اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال خمس من الفطرة الختان وحلق الآنة ونطف الإبط وتقليم الأظفار وأخذ الشارب. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پانچ چیزیں فطرت میں ہیں: ختنہ کرنا، زیر ناف کے بال مونڈنا، بغل کے بال اکھیڑنا، ناخن تراشنا اور مونچھ کے بال لینا یعنی کاٹنا. Allah.